अहम खबर आपको देंगे। GHQ रावलपिंडी में फौजी एजाजात देने की तकरीब और ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। आर्मी चीफ ने जुर्रत का मुजाहरा करने वाले अफसरों और जवानों को एजाजात से नवाजा। शहदा गाजियों के अहले खाना हाजिर सर्विस अफसरान ने शिरकत की। इसी पर मजीद जानेंगे। लईक रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक, मजीद बताइएगा तकरीब के हवाले से। जी, इस तकरीब के दौरान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुख्तलिफ ऑपरेशन में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले 40 अफसरों को सितारा इम्तियाज मिलिट्री से नवाजा, जबकि 24 अफसरों और जवानों को तमगा बसालत से नवाजा गया, जबकि एक जवान को UN मेडल से नवाजा गया। जो शोहदा थे उनके अहले खाना ने एजाजात वसूल किए। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से खुसूसी तौर पर 5th जनरेशन या हाइब्रिड वार की सूरत में जो चैलेंज दरपेश है उसका तज़किरा करते हुए कहा कि इसका मकसद मुल्क और अफवाज पाकिस्तान को बदनाम करके इंतशार फैलाना है। हम इस खतरे से बखूबी आगाह हैं। कौम के ताउन से इस जंग को जीतने में भी इंशाल्लाह जरूर कामयाब होंगे। उनकी तरफ से गुज़िश्ता 20 सालों में जो मुख्तलिफ आफात और जंग के साथ साथ मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना करना पड़ा उसका हवाला देते हुए ये कहा कि ज़ल्ज़ले और सैलाब जैसी आजमाइशों के अलावा मशरकी और मगरबी सरहदों पर हालत जंग का सामना करना पड़ा। दहशतगर्दी और शिद्दत पसंदी के खिलाफ पासाब शिकन जंग लड़ी, हजारों अफराद की कुर्बानी हुई और लाखों लोग दरबदर हुए। इस हालात में कोरोना जैसी वबा और टिड्डी दल जैसी आफत का भी सामना रहा, जिसका कामयाबी से मुकाबला किया और उस पर काबू पाया गया। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की अमन फौज के हवाले से कहा कि दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में क़याम अमन के लिए भरपूर अंदाज में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया गया और पाक फौज ने इसमें भी आगे बढ़कर कुर्बानियां दी और इन कुर्बानियों और उनके काविशों की दुनिया मोतरफ है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के कश्मीर के हवाले से बयान का तज़किरा करते हुए उनका ये कहना था कि बानी पाकिस्तान ने कश्मीर को पाकिस्तान की शारक करार दिया था और वो वाजे कर देना चाहते हैं कि उनके इस कौल को हर लफ्ज़ हमारे लिए अहम और ईमान का हिस्सा है। उन्होंने बालाकोट की नाकाम हमले का भी बिलखसूस जिक्र किया और उस मौके पर उनके इस अज़्म को दोहराया कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, लेकिन अगर जंग थोपी गई तो ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा, जिसका मुजाहरा बालाकोट के नाकाम हमले में पाकिस्तान दे चुका है। GHQ रावलपिंडी में फौजी एजाजात देने की तकरीब, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। आर्मी चीफ का तकरीब से खिताब में क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुहदाए कराम के काबिल कदर लवाहिकीन, ऑफिसर्स, JCOs, बहादुर जवानों और दीगर मौजूद हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 6 सितंबर 1965 का दिन हमारी तारीख़ का एक लाजवाल बाब है। ये वो दिन है जब कौम की यकजहती, वतन से मोहब्बत, कुर्बानी और बहादुरी की बेशुमार दास्तानें रकम हुई। पाकिस्तानी कौम के लिए 6 सितंबर सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि हमारे हौसले की पहचान भी है। ये दिन 1948, 1965, 1971 कारगिल की जंग और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में शहीद होने वाले शहीदों की याद में मनाया जाता है। ये दिन हमें याद दिलाता है कि हमने कल भी अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी थी और आज भी दुश्मन के नापाक अज़ाइम को शिकस्त देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। आज भी हम अपनी आज़ादी की हिफाजत अपने खून से कर रहे हैं। इसलिए आज हम अपने शोहदा और गाजियों के अजीम कारनामों को याद करने और उनकी कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के लिए यहाँ मौजूद हैं। उनकी जुर्रत, बहादुरी और कुर्बानियों की बदौलत हमारी आज़ादी, खुद मुख्तारी, अमन और सलामती कायम है। मेरे सामने शोहदा के अहले खाना मौजूद हैं। मैं उन्हें सलाम पेश करता हूँ। मैं उन्हें यकीन दिलाता हूँ कि हम उनके प्यारों की कुर्बानी को कभी नहीं भूलेंगे। हमारे शहीद हमारे हीरो हैं और जो कौमें अपने हीरो को भूल जाती हैं वो कौमें मिट जाया करती हैं। मैं आपके जज्बा एसार को भी सलाम पेश करता हूँ और यकीन दिलाता हूँ कि हम हर कदम पे आपके साथ हैं और रहेंगे। पूरी कौम आपके सब्र और कुर्बानी की मकरूज़ है। जिस तरह शोहदा पूरी कौम का फ़ख्र हैं, इसी तरह आप भी हमारा फ़ख्र हैं। मैं आज की तकरीब में एजाज़ात हासिल करने वाले ऑफिसर्स, जूनियर कमीशन ऑफिसर्स और जवानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने फ़र्ज़ की अदायगी के दौरान पाकिस्तान फ़ौज की आला रवायत को मुकद्दम रखते हुए जिस पेशा वराना मयार का सबूत दिया है,
ہم سب کو آپ پر ناز ہے۔ آپ کے سینوں پر سجائے جانے والے میڈل نہ صرف آپ بلکہ ہم سب کے لیے باعث افتخار ہیں۔ خواتین و حضرات، مملکت پاکستان اور عظیم پاکستانی قوم ایک علیحدہ اسلامی تشخص کے نظریے کی علمبردار ہے۔ اسی بنیاد پہ ہم نے آزادی حاصل کی اور یہی ہمارے آج اور کل کی پہچان ہے۔ ہمارے دشمن اس شناخت کو مٹانے کے لیے لگاتار سازوں کا جال بنتے آئے ہیں، لیکن الحمدللہ افواج پاکستان اور قوم نے جذبہ ایمانی سے سرشار ہو کر ان کی ہر چال کو ناکام بنایا ہے۔ وطن کی آزادی اور سلامتی ہمارا نصب العین ہے۔ اس مشعل کو ہمارے اساف نے اپنے خون سے جلائے رکھا ہے اور ہم بھی اسے روشن رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ میرے بہادر سپاہیوں، پاک فوج جیسی دلیر اور بہادر سپاہ کی کمان کرنا میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے۔ ہمارا ہر افسر اور جوان اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، اعلیٰ نظم و ضبط اور اصرار کی بدولت ایک ایسی فوج کی نمائندگی کرتا ہے جس کی صلاحیتوں کو دنیا نے بھی تسلیم کیا ہے۔ سرحدوں کے محافظ ہوں یا دہشت گردی، قدرتی آفات کا سامنا ہو یا تعمیر وطن کے فرائض، پاک افواج اپنی قوم کی حفاظت اور خدمت کو ایک انتہائی مقدس فریضہ سمجھ کر انجام دیتی ہے۔ پاکستانی قوم سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ کوئی دشمن ہماری اس محبت کو شکست نہیں دے سکتا۔ اسی طرح پاکستانی قوم کی پاکستان افواج سے محبت لازوال ہے۔ ان کا اعتماد غیر متزلزل ہے۔ میں ان تمام جذبوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ کی توجہ ایک اور چیلنج کی طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں، اور یہ چیلنج 5th جنریشن یا ہائیبرڈ وار کی صورت میں ہم پر مسلط کی گئی ہے۔ اس کا مقصد ملک اور افواج پاکستان کو بدنام کر کے انتشار پھیلانا ہے۔ ہم اس خطرے سے بخوبی آگاہ ہیں۔ اس جنگ کو جیتنے میں بھی انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔ معزز حاضرین، گزشتہ 20 سالوں میں ہم بڑی آزمائش سے گزرے ہیں۔ مشرقی اور مغربی سرحدوں پہ حالت جنگ کا سامنا رہا، زلزلے اور سیلاب جیسی آزمائشیں بھی درپیش رہیں۔ دہشت گردی اور شدت گردی کے خلاف ہم نے اعصاب شکن جنگ لڑی، ہزاروں افراد کی قربانی دی اور لاکھوں دربدر ہوئے۔ حال ہی میں کرونا جیسی وبا اور ٹڈی دل جیسی آفت کا بھی سامنا رہا، جس کا ہم نے کامیابی سے مقابلہ کیا۔ آزمائش کی ان تمام گھڑیوں میں ہم حوصلہ نہیں ہارے بلکہ سینہ تان کر ڈٹ گئے، جس کی بدولت اللہ نے ہمیں فتح دی۔ بے شک اس محنت اور بے شمار قربانیوں کی بدولت الحمدللہ آج کا پاکستان ایک پرامن پاکستان ہے، اور اب ہم نے اس امن کو خوشحالی اور ترقی میں تبدیل کرنا ہے۔ بحیثیت قوم ہمیں اس کے لیے جدوجہد کرنا ہوگی۔ اتحاد، ایمان اور تنظیم کے اصولوں کو اپنانا ہوگا، اور اپنے قائد کے فرمان کام اور بس کام کو اپنانا ہوگا۔ خواتین و حضرات، افواج پاکستان نے اقوام متحدہ کی امن فوج کا حصہ بن کر دنیا کے مختلف علاقوں میں قیام امن کے لیے بہت سی قربانیاں دی ہیں، جس کی دنیا متعارف ہے۔ ہم پوری دنیا اور بالخصوص اپنے خطے میں امن کے خواہاں ہیں۔ افغانستان میں قیام امن کی کوششوں میں پاکستان کا کلیدی کردار اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تاہم ہمارے ہمسایہ ملک ہندوستان نے ہمیشہ کی طرح ایک غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کر رکھا ہے، خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے غیر قانونی اقدام کے بعد خطے کے امن کو ایک مرتبہ پھر شدید خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جموں کشمیر بین الاقوامی طور پہ تسلیم شدہ مسئلہ ہے۔ اس حوالے سے ہم کسی بھی یک طرفہ فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے کشمیر کو پاکستان کی شہ رگ قرار دیا تھا۔ میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ان کے اس قول کا ہر لفظ ہمارے لیے اہم اور ایمان کا حصہ ہے۔ اس حوالے سے ہم کسی بھی لچک کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ ہمیں نہ تو نئے حاصل شدہ اسلحے کے انبار سے مرغوب کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی ہم پہ کوئی دھمکی اثر انداز ہو سکتی ہے۔ افواج پاکستان پوری قوت سے لیس، چکنا اور باخبر ہیں، اور انشاءاللہ دشمن کی کسی بھی حرکت کا فوری اور پوری قوت سے جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ وقت ہمیں کئی بار آزما چکا ہے، ہم ہر بار سرخرو ہوئے ہیں۔ پاکستان ایک زندہ حقیقت ہے۔ ہمارا خون،
ہمارا جذبہ، ہمارا عمل ہر محاذ پر اس کی گواہی دے گا۔ میں آج کے دن کی مناسبت سے اپنی قوم اور دنیا کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، لیکن اگر ہم پر جنگ تھوپی گئی تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، جس کا مظاہرہ ہم نے بالاکوٹ کے ناکام حملے کے جواب میں دیا۔ اس لیے دشمن کو کوئی شک نہ ہو۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ 6 ستمبر 1965 کا دن ہماری تاریخ کا ایک لازوال باب ہے۔ یہ وہ دن ہے جب وطن سے محبت، قربانی، بہادری کی داستانیں رقم ہوئی۔ قوم کے لیے 6 ستمبر صرف ایک دن نہیں بلکہ حوصلے کی پہچان بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس دن جب وطن سے محبت، قربانی، بہادری کی داستانیں رقم ہوئی، قوم کے لیے 6 ستمبر صرف ایک دن نہیں بلکہ حوصلے کی پہچان ہے۔ یہ کارگل اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کے شہیدوں کی بھی یاد میں منایا جاتا ہے۔ یہ دن یاد دلاتا ہے کہ ہم نے کل بھی کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی تھی اور آج بھی دشمن کے ناپاک عزائم کو شکست دینے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ مملکت پاکستان اور عظیم قوم ایک علیحدہ اسلامی تشخص کے نظریے کے علم بردار ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان امن پسند ملک ہے اور اگر جنگ تھوپی گئی تو پھر اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی تشخص کے نظریے پر ہی آزادی حاصل کی اور یہی ہماری پہچان